السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کی ہوسٹ حلیم بیگ اور آپ دیکھ رہے ہیں الخدمت نیوز۔ نیوز اپ ڈیٹ شامل کرتے ہیں پاکپتن سے۔ سینئر تحصیل چیف رپورٹر پاکپتن غلام مرتضیٰ کھچی نے رپورٹ دی ہے کہ ڈی پی او پاکپتن ملک جمیل ظفر کی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، ڈسٹرکٹ پاکپتن شریف میں کانسٹیبلان کی بھرتی کا عمل سٹارٹ ہے۔ یہاں پہ ابھی تک 11,100 کینڈیڈیٹ ہیں جن کی ہم سکیورٹی کر رہے ہیں۔ یہ 20 فیب سے لے کے 27 فروری تک ان کے فزیکل میئرمنٹس اور انڈیورنس ٹیسٹ ہوگا، جس میں 20 سے لے کے 24 تک ہم ان کی میئرمنٹس کر رہے ہیں ان 11,100 کینڈیڈیٹس کی۔ اس کے بعد ہم ان کی 26 اور 27 کو ہم ان کی فزیکل انڈیورنس ٹیسٹ ہوگا، 1 مائل رننگ ٹیسٹ ہوگا۔ اس تمام انتظامات کو پورا کرنے کے لیے پاکپتن پولیس انتہائی محنت کے ساتھ اور جان فشانی کے ساتھ یہاں پہ موجود ہے۔ ہم نے میئرمنٹ کے پروسیس کو فول پروف بنانے کے لیے بایو میٹرک ڈیوائسز یوز کر رہے ہیں تاکہ کوئی بوگس کینڈیڈیٹ اس میں شامل نہ ہو سکے۔ اس کے علاوہ ہم نے یہ کیا ہے کہ یہاں پہ سی سی ٹی وی کیمرے ہم نے لگوائے ہیں تاکہ جس بھی کینڈیڈیٹ کی میئرمنٹ ہوتی ہے، وہ اگر کل اس کو کوئی ڈاؤٹ ہوتا ہے یا وہ اس کو چیلنج کرنا چاہتا ہے تو ہمارے پاس اس کے اگینسٹ کوئی نہ کوئی دستاویزی ثبوت جو ہے وہ موجود ہونا چاہیے۔ تھینک یو۔